ادا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی بڑائی سے. شاعر کہتا ہے کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی, کس نے چمکتا دن بخشا ہے راحت سہانی کس نے دی, کس نے چمکتا دن بخشا ہے راحت سہانی کس نے دی. ننن منمنے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی, وہ یکتا قدرت بھی یکتا یکتا ہے میرا اللہ. لا الہ الا اللہ لا الہ. ہمارا خالق مالک کون ہے بھائی؟ اس پروردگار نے کتنی نعمتوں سے نوازا, اس کا نام اتنی ہلکی آواز میں نہیں لو, ذرا بلند آواز سے ہمارا حاجت روا مشکل کشا کون؟ میں کہوں گا لا الہ, آپ کہیں گے الا اللہ, اور وہ بھی ہاتھ بلند کر کے کہیں گے, کہیں گے لا الہ الا اللہ لا الہ پالا کس نے, غور کرو مچھلی کے شکم میں یونس کو رکھا کس نے, پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو پھول کیا کس نے, کس کس کام کے گنگاتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ. صرف قیامت باقی ہے, سورج کے شعلے کہتے ہیں حشر کی شدت باقی ہے, موت جسے کہتی ہے دنیا وہ بھی حقیقت باقی ہے. میں واتیوں اپنے تو نکالو یا جاؤ اپنے سمجھ آ رہا ہے؟ یا آپ بولیں گے تو گونج کم کروا دوں تھوڑی, یہ صحیح ہے, صحیح ہے, ہمارے بزرگ حضرات جیسے کہیں صحیح ہے جی, سمجھ آ رہا ہے. میں کہوں گا لا الہ, اور میاں بھائی آپ نے گونج ختم کرنی ہے, ان کی آواز سننی ہے, یہ کہیں گے الا اللہ, صحیح ہے جی, آپ کیا کہیں گے؟ الا اللہ کہیں گے انشاءاللہ. لا الہ زندہ باد بھائی ماشاء اللہ, لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, سورہ رحمان پڑھ کے کر لو دل کو نورانی, روشن روشن قلب و جگر ہو جگمگ جگمگ بے شانی, دل میں خدا کا نام بسا لو بات کرو تو قرآنی, چمچا لو کردار کو اپنے لوگ کہیں ماشاء اللہ. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.